साथियों, इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही पावरफुल अमल बताने जा रहा हूं, जिसके ज़रिए आप 3 ज़बरदस्त फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। पहला फ़ायदा ये है कि इस अमल के ज़रिए आप अपना पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर देख सकते हैं। अपने बारे में या किसी और के बारे में कोई भी खुफिया जानकारी हासिल कर सकते हैं। यानी अपने किसी भी काम के लिए एक मजबूत, बेहतरीन इस्तिखारा रातों रात कर सकते हैं। दूसरा फ़ायदा ये है कि आप अपने किसी भी काम को, बड़े से बड़े काम को, पहाड़ जैसे काम को रातों रात मुवक्किल की मदद से, रूहानी मदद से पूरा कर सकते हैं। तीसरा फ़ायदा इस अमल का ये है कि आप इम्पॉसिबल को पॉसिबल बना सकते हैं, नामुमकिन काम को मुमकिन बना सकते हैं, बहुत ही मुश्किल काम को आप आसान बना सकते हैं। यकीनन इस अमल से बारगाह गौसे आजम से मदद हासिल होती है और अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से, मुवक्किल की मदद से, रूहानी ताकत से काम जो है पूरा हो जाता है। तो बहुत ही अहम वीडियो है, बहुत ही ख़ास वजीफ़ा मैं आपके हवाले करने जा रहा हूं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर से ज़रूर देखना, ताकि एक बेहतरीन जानकारी और एक बेहतरीन अमल आप तक पहुंचे। तो बने रहिए मेरे साथ, वीडियो के आखिर तक बात करते हैं डिटेल के साथ। अस्सलामु अलैकुम, आदाब। मेरा नाम है कलीम अली और आप देख रहे हैं तिलिस्मी दुनिया। तिलिस्मी दुनिया चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जिन लोगों ने तिलिस्मी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब किया है, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। साथियों, ये तीनों फ़ायदे और तीनों फ़ायदों के बारे में, तीनों फ़ायदों के अमल के बारे में मैं आपको डिटेल से बताता हूं, स्टेप बाय स्टेप। बस आपकी जिम्मेदारी है सुकून के साथ वीडियो को आखिर तक देखिए। फिर मैं कवर करूंगा कि नामुमकिन को मुमकिन कैसे बना सकते हैं, इम्पॉसिबल को कैसे आप पॉसिबल बना सकते हैं इस अमल के ज़रिए अल्लाह के हुक्म से। तो देखिए, अगर आपको किसी काम के लिए इस्तिखारा करना है, किसी खुफिया जानकारी को हासिल करना है, अपने पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर को देखना है, अपने कामयाबी नाकामी के बारे में जानना है, किसी भी बात की जानकारी आपको हासिल करना है जो कि गैब है, जिसका इल्म आपको नहीं है, किसी को नहीं है, जो अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से इस अमल के ज़रिए आपको बता दिया जाएगा। तो उसका तरीका ये है कि रात को बाद नमाज इशा आप इस अमल को यूँ करें कि अपने इस्तिखारे की नियत करें और जो भी आप जानना चाहते हैं उसकी नियत करें। नियत करने के बाद में आप बाद नमाज इशा इस अमल को इस तरह पढ़ें कि अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद पाक पढ़ लें और 1000 बार या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शय्यन लिल्लाह, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शय्यन लिल्लाह 1000 बार पढ़िए। 1000 बार पढ़ने के बाद अपने सीधी हाथ की हथेली पर, गद्दी पर दम कीजिए, फूंक मारिए। उसके बाद में आप इस हाथ को अपने राइट साइड में, दाहिनी साइड में रखकर दाईं करवट जो है किबला रूह होके सो जाइए। और नियत आपकी ये ही रहे कि ख्वाब में इस्तिखारा हो जाएगा। मुकम्मल यकीन के साथ पढ़िए, पूरे विश्वास के साथ पढ़िए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसी रात में ख्वाब में आपको जो आप जानना चाहते हैं आपको बता दिया जाएगा, जो भी आपका इस्तिखारा है बता दिया जाएगा, जो कुछ भी आप देखना चाहते हैं आपको दिखा दिया जाएगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपका बेहतरीन इस्तिखारा हो जाएगा, सच्चा इस्तिखारा हो जाएगा, एक मजबूत इस्तिखारा हो जाएगा। जो कुछ भी आप जानना चाहेंगे आपको बता दिया जाएगा। ये रहा इस्तिखारा करने का तरीका। अगर कोई किसी बात को जानना चाहे, कुछ देखना चाहे, कुछ कंफर्म करना चाहे, कामयाबी नाकामी देखना चाहे, कुछ भी जानना चाहे, कंफर्म करना चाहे, तो उसके लिए ये इस्तिखारा है। आगे इस इस्तिखारे से जुड़ी हुई एक बात और बताऊंगा आपको जो ज़रूरी है। पहले मैं आपको वो बता दूं कि आप अपने काम को पूरा करने के लिए इस अमल को कैसे करेंगे। तो दूसरा फ़ायदा इसका ये है कि आप अपने काम को पूरा करने के लिए, गैबी मदद हासिल करने के लिए, रूहानी मदद से अपने काम को पूरा करने के लिए इस अमल को इस तरह करेंगे कि बाद नमाज इशा इस तरह से करेंगे जिस तरह से आपने इस्तिखारे के लिए किया है। लेकिन अब इसमें क्या करना है कि आपने अपने काम की नियत करना है। अमल का दारो मदार जो होता है वो नियत पर होता है।
تو اپنے کام کی آپ نیت کریں کہ فلاں کام کو پورا کرنے کے لیے میں اس عمل کو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ اس کے بعد میں اول آخر 11 بار درود پاک پڑھا جائے اور 1000 بار یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ 1000 بار پڑھا جائے۔ اور پڑھتے وقت جو ہے دل کی گہرائی سے پڑھا جائے، دل کی زبان سے پڑھا جائے، پورن وشواس کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ پڑھا جائے۔ پڑھنے کے بعد میں بارگاہ غوثیت میں استغاثہ پیش کیا جائے، بارگاہ غوث اعظم میں استغاثہ پیش کیا جائے اور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے بارگاہ رب العالمین میں دعا کیا جائے۔ جب آپ سیدنا غوث اعظم کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کریں گے اس عمل کو کرنے کے بعد، اور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو رد نہیں کرے گا، اور جس کام کے لیے بھی آپ نے اس عمل کو پڑھا ہے انشاءاللہ العزیز اس کام میں آپ کو موکلات کے، سلسلہ قادریہ کے، سلسلہ عالیہ قادریہ کے موکلان جو ہیں، ان کے ماتحت جو سلسلے کے ماتحت موکلان ہیں، ان کی مدد حاصل ہوگی اللہ کے حکم سے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کی دعا قبول ہوگی، اور جس کام کے لیے بھی آپ نے اس عمل کو پڑھا ہے وہ کام راتوں رات انشاءاللہ العزیز پورا ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ رہا دوسرا فائدہ۔ اور تیسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ اگر کسی کا کوئی بہت بڑا کام ہے، فار ایگزامپل کسی کو اولاد نہیں ہو رہی ہے، کوئی فرضی قید ہو گیا ہے، یا کہ کوئی فرضی کسی مقدمے میں ناحق پھنسا دیا گیا ہے، یا کہ کسی کی مفلسی ایسی ہے کہ مفلسی جانے کا نام نہیں لے رہی ہے، غریبی کی زنجیروں نے اسے جکڑ لیا ہے، تنگی پریشانی نے اسے پکڑ لیا ہے، اور کسی کی زمین یا جائیداد کسی نے ہڑپ لیا ہے، کسی کے ساتھ کسی نے بہت ناانصافی کر دیا ہے، تو ایسے بڑے بڑے کاموں کے لیے جو ٹائم ٹیکنگ ہے، ان کاموں کے لیے امپوسیبل کو پوسیبل بنانے کے لیے، ناممکن کو ممکن بنانے کے لیے آپ اس عمل کو اس طرح کریں گے کہ بعد نماز عشاء آپ اس کام کو پورا ہونے کی نیت سے، اس کام میں غیبی مدد حاصل ہونے کی نیت سے، اس کام میں موکل کی روحانی مدد حاصل ہونے کی نیت سے، اس کام کو اللہ کے فضل و کرم سے پورا ہونے کی نیت سے آپ اس عمل کو اس طرح پڑھیے کہ اول آخر درود پاک پڑھیے اور 1000 بار یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ 1000 بار پڑھیے، اور اس عمل کو حصول مقصد تک پڑھیے۔ اس عمل میں آپ کو بہت زیادہ دن پڑھائی کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ العزیز۔ یہ عمل اتنا پاورفل ہے، اتنا بابرکت ہے کہ اس عمل کی برکت سے کچھ ہی عرصے میں آپ کا کام پورا ہو جائے گا، کچھ ہی دنوں میں آپ کا کام پورا ہو جائے گا، اور یا اس کام کو پورا ہونے کا ذریعہ پیدا ہو جائے گا، کہیں سے کوئی مدد آپ کے لیے اتر آئے گی، کہیں سے آپ کو کوئی مدد حاصل ہو جائے گی، جس سے آپ کا وہ بڑا کام پورا ہوتا ہوا نظر آئے گا، آپ کو سکون مل جائے گا، آپ کو تسلی مل جائے گی، اور آپ کو یقین ہو جائے گا کہ یہ میرا کام اب بننے والا ہے یا بن جائے گا۔ تو حصول مقصد تک اس عمل کو آپ پڑھیے، انشاءاللہ العزیز بڑے سے بڑا کام اس عمل کی برکت سے، اللہ کے حکم سے اور سیدنا غوث اعظم کے فیضان سے آپ کا ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اب یہاں پہ جان لیجئے یا شیخ عبد القادر جیلانی، یہ تو سیدنا غوث اعظم قطب ربانی محبوب سبحانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہو گیا، نام مبارک ہو گیا۔ شیئا للہ، اللہ کے واسطے چیزیں عطا کرو، اللہ کے واسطے کام پورا کرو، اس کا اس طرح سے کچھ ترجمہ ہوتا ہے۔ تو ادھر آپ جو ہے مانگ رہے ہیں بارگاہ غوث اعظم سے، اور آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری آواز، میری فریاد بارگاہ غوث اعظم میں پہنچانے پر قادر ہے۔ جب بارگاہ غوث اعظم میں آپ کی آواز رب تبارک و تعالیٰ پہنچائے گا تو بارگاہ غوثیت سے آپ کے لیے دعا ہوگی، تو رب العالمین آپ کے کام کو پورا کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کی، اپنے برگزیدہ بندوں کی دعا کو رد نہیں کرتا ہے۔ اور سیدنا غوث اعظم کا فیض تو یہ ہے کہ دنیا میں انسان کسی بھی کونے میں ہو، غوث اعظم تو اس کو ایسے دیکھتے ہیں جیسے اپنی ہتھیلی پہ کوئی سرسوں رکھا ہو، رائی کا دانہ رکھا ہو۔
تو غوث اعظم کے فیضان کا کیا کہنا ہے، غوث اعظم کی شان کا کیا کہنا ہے، اور غوث اعظم سے مدد حاصل کرنے کے لیے اس عمل کا کیا کہنا ہے۔ بس میں آپ کو بتا دوں کہ جو استخارے والے عمل میں ایک دن کا عمل ہے، جو کام پورا کرنے والا ایک دن کا عمل ہے تو ایک دن کا، لیکن ان کیس کسی کوتاہی یا لاپرواہی یا کسی کمی کی وجہ سے ایک دن میں کام نہیں ہوتا ہے تو آپ مایوس نہ ہوں اور اس عمل کو جھوٹا نہ سمجھیں اور اس عمل کے بارے میں یا میرے بارے میں بھلا برا نہ کہیں، بلکہ اپنی کوتاہیوں اپنی غلطیوں پر خیال کریں، غور کریں۔ انشاءاللہ العزیز 2 دن 3 دن 5 دن یا 7 دن کرنے سے انشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ آپ کو دیکھنے کو ملے گا، اچھا استخارہ ہوگا اور بڑے سے بڑا کام بھی پورا ہوگا۔ اور امپوسیبل کو پوسیبل بنانے کے لیے تو حصول مقصد تک اس عمل کو پڑھنا ہوگا۔ اور اگر آپ اپنے لیے دعائیں خاص کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور کمنٹ میں آپ کا نام لکھ دیجئے۔ انشاءاللہ العزیز آپ کے لیے دعائیں خاص کیا جائے گا، آپ کو دعائیں خاص میں شامل کیا جائے گا۔ آپ کی پریشانیوں کے لیے، آپ کی کامیابی کے لیے اور آپ کی صحت کے لیے، آپ کی تمام طرح کی حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے دعا کیا جائے گا۔ اور آپ ویڈیو دیکھتے دیکھتے یہاں تک آئے ہیں تو آپ کا تہہ دل سے شکریہ۔ ابھی مجھے دیجئے اجازت، ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، اپائے نسخے عمل نقش کے ساتھ۔ خوش رہیے، اپنے اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم، آداب۔